الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا
ہر قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی و بزرگی، اس وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے جو خالق کائنات مالک ارض و سما ہے۔ درود و سلام و جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر مبعوث کیے گئے اور آپ کی اطاعت و اتباع پر فرض کی گئی۔ محترم حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فرقان کی آیت نمبر 30 تلاوت کیا ہے۔ اور ایک فرمان نبوی کو میں نے پڑھا ہے۔ سورہ فرقان کی آیت نمبر 30 ترجمہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وقال الرسول یا ربی، اور قیامت کے دن رسول کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا ربی، اے میرے پروردگار، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یقیناً میری امت نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ قیامت کا دن کتنا ہولناک دن ہوگا، اس سے ہم اچھی طرح واقف ہیں۔ کہ قیامت کا دن بڑا ہی ہولناک دن ہوگا، بڑا خطرناک دن ہوگا۔ وہاں نہ ماں باپ کام آئیں گے، نہ رشتہ داریاں کام آئیں گی، نہ دوست احباب کام آئیں گے۔ اور وہ بڑے انصاف کا دن ہوگا۔ قرآن کہتا ہے مالک یوم الدین، یوم جزا کا مالک ہے۔ اس دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کی عدالت میں مقدمہ داخل کرے گا۔ کیا کہے گا؟ کہ پروردگار، میری امت نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ قرآن کو چھوڑنا کیا مطلب؟ قرآن پر ایمان کوئی نہیں لاتا ہے، قرآن کو چھوڑ رہا ہے، قرآن کی تلاوت نہیں کر رہا ہے، قرآن کو چھوڑ رہا ہے، قرآن کی تعلیمات پر عمل آدمی نہیں کر رہا ہے تو قرآن کو چھوڑ رہا ہے۔ مسلم قوم یہ بڑی جذباتی قوم واقع ہوئی، خاص کر مذہب کے معاملے میں بڑی حساس قوم ہے۔ ماحول کو آپ دیکھ رہے ہیں، سیاسی سوداگروں نے اصل کاموں سے توجہ ہٹانے کے لیے طلاق کے مسئلے کو چھوڑ دیا تو پورے علماء، پوری قوم طلاق کی طرف پلٹ گئے۔
یہ ایک ہی مسئلہ نہیں، قرآن کے تعلق سے مسلم قوم نے بڑی بے اعتنائی کی۔ قرآن کے سلسلے میں اگر کوئی آدمی گستاخی کرتا ہے تو مسلمان کے سینوں کے سانپ لوٹنے لگتے ہیں کہ قرآن کی بے حرمتی ہوئی، قرآن کے ساتھ منع کیا گیا، قرآن کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا۔ مارنے اور مرنے کے لیے مسلمان تیار ہو جاتا ہے، لیکن قرآن کا مطالبہ کیا ہے؟ نہ جان دو نہ جان لو، بلکہ قرآن کے مطابق جینا سیکھو۔ یہ قرآن کا مطالبہ مسلمانوں سے ہے کہ اپنی زندگیوں کو قرآن کے مطابق ڈالو، اور مسلم قوم ہے کہ اس کے لیے تیار ہے۔ قرآن کی بے حرمتی، قبرستان کو آپ جائیں، قبرستانوں کا جائزہ لے لیں، کیا لکھا ہوتا ہے؟ کل نفس ذائقۃ الموت کل من علیہا فان۔ قبروں پہ جو تختیاں ہوتی ہیں لکھا ہوتا ہے، کتنے جانور اس پہ ڈوبتے ہیں بھائی، کتنی تختیاں ٹوٹ کے پڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ اگر کوئی غیر مسلم قرآن کی بے حرمتی کرتا ہے تو ہم لوگوں کی جان و مالوں سے کھیلنے تیار ہوتے ہیں، اور آج قبروں کے اوپر کتبے لگا کر قرآن کی بے حرمتی ہم کر رہے ہیں، کوئی پرسانی ہے؟ قیامت کا دن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقدمہ داخل کریں گے تو بتاؤ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کھڑے ہونے کی کس کی ضرورت ہوگی؟ اور اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن جو امت مسلمہ کو امانت کے طور پر دیا، اس کا حق ادا کریں، اس قرآن کا حق کیا ہے؟ اس قرآن کا حق یہ ہے کہ قرآن کی آدمی تلاوت کرے۔ یہ قرآن کا حق ہے، قرآن تعویذ بنانے کی کتاب نہیں، قرآن بازوؤں پہ باندھنے کی کتاب نہیں، قرآن قبرستانوں پر لکھنے کی کتاب نہیں، قرآن جہیز میں دینے کی کتاب نہیں، قرآن قسم کھانے کی کتاب نہیں۔ یہ چند آخر فائدوں کے لیے ہم لوگ قرآن کو یوز کرتے ہیں۔ قرآن کا مقصد نور جو ہے ہدایت ہے، کا ہدل الناس ہدل للمتقین۔ آدمی قرآن سے اپنے رشتے کو جوڑے، اس کی ہر آن تلاوت کرے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کی کما حقہ تلاوت کرتے ہیں۔ اور آدمی قرآن کی تلاوت کرے گا، فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ کیا ہوگا؟ آدمی مر جاتا ہے، قبر میں آدمی چلا جاتا ہے، کتنے سوال ہوتے ہیں؟ کتنے سوال؟ تین سوال ہوتے ہیں۔ من ربوں کا، تمہارا رب کون ہے؟ من نبی، تمہارے نبی کون ہے؟ میں دین، تمہارا دین کیا ہے؟ یہ تین سوال ہوتے ہیں، چوتھا سوال بھی ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ جب یہ تین سوالات سے آدمی فارغ ہوتا ہے،
فرشتے چوتھا سوال ڈالتے ہیں کہ بھائی یہ چیزیں تم کو کہاں سے معلوم ہوئے؟ آدمی قرآن سے اپنے رشتے کو جوڑے رکھے گا، اسلامی تعلیمات پر عمل کرے گا، آدمی فرشتوں کو جواب دے گا، خرقت کتاب اللہ وآمنت به وتصدق، کہے گا کہ میں قرآن مجید کی تلاوت کرتا تھا، میں اس پر ایمان رکھتا تھا، اس کی باتوں کو دل سے مانتا تھا، عذاب قبر سے یہ محفوظ رکھنے کا ذریعہ۔ اس کے مقابلے میں جو آدمی قرآن مجید سے اپنے رشتے کو کاٹے رکھے گا، فرشتے وہی تین سوال کرے گا، آدمی کہے گا لا ادری، تو چوتھا جواب فرشتے دیں گے، آدمی لا دریت ولا تلیت، اے انسان نہ تو نے جاننے کی کوشش کی، نہ مجھے قرآن مجید کی تلاوت کی، اگر تو قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہوتا تو اس کے جواب ضرور آ جاتے۔ آدمی زندگی میں قرآن سے اپنے رشتے کو توڑے رکھے، کاٹے رکھے، مرنے کے بعد مردوں کے نام کی تلاوت فائدہ نہیں دے گی۔ قرآن قانی ہے، عیسیٰ نے ثواب ہے، مردوں کو ثواب پہنچ رہا ہے۔ ارے جس آدمی نے زندگی بھر قرآن سے اپنے رشتے کو کاٹے رکھا، اب یہ قرآن کا عیسیٰ نے ثواب سے کچھ فائدہ نہیں، جس نے قرآن کی ناقدری کی۔ قرآن مجید کی تلاوت کیسے کی جائے؟ قرآن کہتا ہے ورتل القرآن ترتیلا، کہ قرآن مجید ٹہر ٹہر کر پڑھا جائے، اس کے قواعد کی رعایت کرتے ہوئے قرآن مجید کی تلاوت کی جائے۔ آج قرآن مجید کے اصول و ضوابط قواعد کی رعایت کرتے ہوئے کتنے لوگ تلاوت کرتے ہیں؟ جو لوگ نہیں جانتے ہوں گے اللہ ان کو معاف کرے، اللہ انہیں توفیق دے کہ قرآن مجید سیکھنے کی کوشش کرے، لیکن جو لوگ جانتے ہیں وہ لوگ قرآن مجید کے ساتھ کیسا مذاق کرتے ہیں۔ ماہ رمضان کی آمد ہے، ماہ رمضان میں نزول قرآن کو بڑے خاص نسبت ہے، لوگ قرآن کی تلاوت میں اپنے آپ کو مصروف کرتے ہیں، تو پیشہ اور حفاظ اس قرآن مجید کو تجارت کا ذریعہ بناتے ہیں، ذریعہ بناتے ہیں، کیا ہے؟ رمضان بھر قرآن مجید کی تلاوت کو چھوڑ دیں گے، کیا کریں گے؟ شبینے کا اہتمام کریں گے۔ شبینہ کیا ہوتا ہے؟ ایک رات میں سارا قرآن مکمل، ایک رات میں سارا قرآن، کیوں؟ رمضان بھر گپ شپ مارنے کے لیے ایک رات میں قرآن پڑھتے ہیں۔ یاد رکھیں، ایک رات میں نہ کوئی آدمی قرآن پڑھا ہے نہ پڑھ سکتا ہے، کتنی بھی اسپیڈ پڑھ لے آدمی قرآن ایک رات میں نہیں پڑھ سکتا۔ یہ یعلمون تعلمون والے حفاظ قوم کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور اپنی دکانیں یہ لوگ چلا رہے ہیں۔ قرآن مجید تعلیم دیتا ہے ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید کو ٹہر ٹہر کر پڑھو، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زین القرآن بأصواتکم، کہ لوگو قرآن مجید کو بڑی پیاری انداز میں، میٹھے انداز میں پڑھا کرو، ایک رات میں
अरे जिस नबी पर ये कुरान मजीद उतरा उस नबी ने ये कुरान में तिलावत की। लोग टाइटल लगाते हैं क्या, अहले सुन्नत वल जमात, इसको बोलते हैं नबी के तरीके पे चलने वालों को अहले सुन्नत बोलते हैं। अच्छा ठीक है, मान लिया जाए नबी का तरीका कुरान मजीद के ताल्लुक से क्या था। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैं नहीं जानती कि मेरे आका ने एक रात में कभी मुकम्मल कुरान की तिलावत किया। मैं नहीं जानती कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात में सारे कुरान मजीद को पढ़ा हो। मुस्लिम और तिर्मिज़ी की रिवायत है। अब जो लोग अहले सुन्नत का टाइटल लगाते हैं इस हदीस की रोशनी में अपनी सूरत को देखें कि वो सुन्नत के मुताबिक काम कर रहे हैं या सुन्नत के मुखालिफ काम कर रहे हैं। कुरान मजीद की तिलावत अच्छे अंदाज में करो। हजरत हुसैन बिन उदैर फरमाते हैं बड़ी पीठी आवाज अल्लाह ताला ने इनको दी थी, बड़े अच्छे अंदाज में कुरान मजीद की ये तिलावत किया करते थे। एक मर्तबा तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे थे, देखा कि जब ये आवाज को बुलंद करते हैं तो कोई चीज इनके करीब आती है और जब आवाज कम कर देते हैं तो वो चीज जो चले जाती है, और जैसे ही वो बादल करीब होता है इनका घोड़ा भिदकने लगता है जो इनके बादल बंधा होता है, और साथ में इनका बच्चा भी बाजू खेल रहा था। जैसे ही उन्होंने ये माजरा देखा तो अपनी नमाज को मुख्तसर कर दी, नमाज पढ़कर फारिग हो गए। सुबह हुई प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज किया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं रात में तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा था, क्या देखता हूं कि मैं जब तिलावत बुलंद करता हूं तो कोई बादल की तरह कोई चीज मेरे करीब आती है और मेरा घोड़ा बिदकने लगता है, और जब मैं आवाज स्लो करता हूं तो वो चीज दूर चली जाती है। मैंने बच्चे के कौल से अपनी नमाज को मुख्तसर कर दिया अल्लाह के रसूल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अय हुसैन जानते हो वो चीज क्या थी, वो अल्लाह के फरिश्ते थे जो तुम्हारे कुरान की तिलावत को सुनने के लिए आए थे, अगर तुम सुबह तक तिलावत को जारी रखते तो मदीने वाले अपने सर की आंखों से इन फरिश्तों को देखते। यालमून तालमून पढ़ना कुरान का मकसद नहीं, कुरान के कवायद की रियायत करते हुए अच्छे अंदाज में पढ़ना यह कुरान का वाजिबी हक है जिसको आज मुसलमान नहीं दे रहा। कुरान का हक क्या है? कुरान का हक यह है कि कुरान मजीद को समझा जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अल्बाब। कि हमने एक बाबरकत किताब आपकी तरफ नाज़िल किया है लियद्दब्बरू आयातिही ताकि उसकी आयतों में गौर व फिक्र करें, वलियतज़क्कर उलुल अल्बाब और अकलमंद उससे नसीहत हासिल करे। कुरान का कुरान की तिलावत में सवाब अल्लाह ने जरूर रखा है, लेकिन कुरान का मकसद तिलावत भी ये नाज़िल होने का क्या है, हिदायत। तिलावत में सवाब जरूर है लेकिन कुरान का मकसद नुज़ूल हिदायत है कि
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. ایک بابرکت کتاب ہم نے آپ کی طرف اتاری ہے تاکہ اس کی آیتوں میں غور و فکر کرو اور عقل مند اس سے نصیحت حاصل کریں, نصیحت پکڑیں. اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے ہدل للناس, یہ قرآن مجید انسانیت کے لیے ہدایت. قرآن مجید کو آدمی سمجھ کے پڑھے. آج علماء نے لوگوں کے اندر یہ چیز باور کرا دی کہ دیکھو قرآن مجید کو ہر آدمی نہیں سمجھ سکتا. قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے کئی ایک علوم کی ضرورت ہے. ان علماء سو نے قرآن سے امت کے رشتے کاٹ دیے. قرآن مجید ایک غیر مسلم کو سمجھ میں آتا ہے تو کیا مسلمان کو قرآن مجید سمجھ میں نہیں آتا؟ آج ہم اپنے ان کانوں سے سنتے ہیں کہ اسلام بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے, قرآن زیادہ بک رہا ہے. کیا مطلب؟ قرآن غیر مسلم کو سمجھ میں آ رہا ہے اور مسلمان واویلہ کر رہا ہے کہ قرآن سمجھ میں نہیں آتا. آپ جانتے ہیں موریس بیکائی امریکہ کا شخص ہے, امریکی حکومت نے فرعون کی باڈی ریسرچ کرنے کی ذمہ داری اس آدمی کے حوالے. جب یہ فرعون کی لاش کی ریسرچ کر رہے تھے اور قرآن مجید کی اس آیت پر پہنچے فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً, کہا فرعون آج ہم تیری باڈی کو سیو کر لیتے ہیں تاکہ تو اپنے پیچھے آنے والوں کے لیے نشانِ عبرت بن جائے. جب ریسرچ کرتے ہوئے وہ اس آیت پر پہنچے پکار اٹھے, کہا فرعون کی لاش ہزاروں سال ہو گئے اس کا انتقال ہو کر اور قرآن مجید 1400 سال پہلے اس کی لاش کا تذکرہ کر رہا ہے. چیخ اٹھے کہ یہ قرآن مجید کسی انسان کی کتاب نہیں, یہ اللہ تعالی کی کتاب ہے. چنانچہ یہی آیت ان کے ایمان لانے کا ذریعہ بنی اور مارکیٹ میں ان کی یہ کتاب جو انگلش میں انہوں نے لکھا تھا اردو میں ملتی ہے, قرآن مجید بائبل اور سائنس کے نام سے, جو 3 حصوں میں کتاب. غیر مسلم کو قرآن مجید سمجھ میں آ رہا, اسلام میں لوگ داخل ہو رہے ہیں لیکن مسلمان کے قرآن مسلمان کو قرآن مجید سمجھ میں نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, کہ لوگوں ہم نے قرآن مجید کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے, تم میں کوئی ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے؟ ہاں میں مانتا ہوں کہ قرآن مجید کے تمام چیزیں سمجھنا ہر آدمی کے پاس نہیں, لیکن قرآن مجید اس مسئلے کو بھی آسان کرتا ہے. کہتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, کوئی چیز اگر تم نہیں جانتے ہو جاننے والوں سے پوچھ لیا کرو. صحابہ کرام کے سلسلے میں آپ دیکھیں قرآن سے وہ کیسے جڑے ہوئے تھے. جب قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ, کہ جن لوگوں نے ایمان لے آیا اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہیں ملایا ان کے لیے امن ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ یہ آیت ہمارے سمجھ میں نہیں آئی, ہم نے کہا ہر شخص ظالم تھا, ظلم چھوڑ جو ہے اپنے نفسوں پر ہم نے ظلم کیا تھا, اور قرآن مجید کہتا ہے کہ ہمارے لیے نجات نہیں ہے. بڑے پریشان ہو گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
हमने कहा हर शख्स जालिम है, बशर होने के नाते छोटे मोटे गुनाह तो उससे हो गए हैं, बताइए नजात की राह क्या है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ इब्ने मसूद, यहां जुल्म से मुराद शिर्क है। सहाबा कराम को विश्वासी आए, अकली घोड़े नहीं दौड़े कि इसका ये मतलब है। जैसे आज उलमाए सूफ कुरान को अपने मतलब के मुताबिक ठाल लेते हैं, नहीं, सुन्नत के साथ उन्होंने उसको जोड़ा, मोहम्मद रसूलुल्लाह से उसका मतलब जानने की कोशिश की। और कुरान कहता है वल्लजीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, के जो लोग हमारी दीन की खातिर कोशिश करते हैं तो हम इन्हें राह रास्त अता करते हैं। आदमी नहीं जानता हो तो जानने की कोशिश करे, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियां पैदा करता है। आज कुरान समझ में नहीं आता, बहाना बनाया और कुरान का रिश्ता हमने तोड़ दिया। नहीं, आदमी कोशिश करे, ये बड़े जिम्मेदारी है। आदमी अगर कुरान को नहीं समझेगा तो अल्लाह के यहां कोई उज्र उसका पेश नहीं किया, कबूल नहीं किया जाए। आदमी कोशिश करे, अहले इल्म है, जानने वालों से पूछे कि इसका माना और मतलब क्या हो। इसी तरह कुरान मजीद की तालीमात पर अमल आदमी करे। कुरान मजीद हम पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन अमल नहीं कर रहे हैं तो एक माने में हम झूठे हैं। कुरान मजीद असीमुस सलाह कहता है, आदमी नमाज नहीं पढ़ता है तो गोया ऐसा आदमी ना जो है झूठ कह रहा है, अमल का वैसा आदमी झूठा है। कुरान की रूह से ऐसा आदमी बेअमल है। और जो लोग कुरान पे अमल नहीं करते, अल्लाह ताला ने उनकी मिसाल गधे से दी। मसलुल लजीना हुम्मिलुत तौरा थुम्म लम यहमिलूहा कमसलिल हिमार यहमिलु असफार, कि जिन लोगों को हमने तौरात का हामिल बनाया था और उन्होंने इसकी जिम्मेदारी ऐसी लोगों के मिसाल उस गधे की तरह है जिस पे चंद किताबें लाती हुई। इस आयत की रोशनी में आप देखें, अगर आज उम्मते मुस्लिमा कुरान मजीद रखते हुए अमल नहीं करेगी तो इसका मिजदा आज हम लोग होंगे। बड़ी बदतरीन मिसाल अल्लाह तबारक व तआला, कुरान मजीद से अपने रिश्ते को जोड़ें, कुरान मजीद की तालीमात पर अमल करने की कोशिश करें। सहाबा कराम फरमाते हैं कि हम कुरान मजीद को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखते थे। आज लोगों के यहाँ उम्र है कि भाई उम्र अब ज्यादा हो गई है, कैसे हम कुरान मजीद पढ़ें, कहाँ वक्त मिलता है सीखने के लिए। मेरे भाई, ये उजरे लंग है, लंगड़ा उजरी है। आदमी वक्त निकालेगा तो कुरान से अपना रिश्ता बराबर जोड़ेगा। आज हमारे मुस्लिम नौजवानों के पास, हमारे बुजुर्गों के पास, हमारी खवातीन के पास टीवी देखने के लिए वक्त है। आज सारी नस्ल आईपीएल में जो है अपनी निगाहों को जोड़ी हुई है, आईपीएल पर सबकी काने टिके हुए हैं। बुजुर्गों की नस्ल अखबारात में, पेपरों पर, न्यूज पेपरों से जो है वो लोग जुड़े हुए हैं, और घर के खवातीन हैं, सीरियल देखने से इनको वक्त नहीं मिलता है। जब कुरान का मामला आता है तो वक्त की तंगी की शिकायत करते हैं। सहाबा कराम को आप देखें,
حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ جس وقت اسلام لائے اس وقت 38 ایئرس کے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حضرت عمر 30 سال سے زیادہ تھے, حضرت عثمان 30 سال سے زیادہ تھے, سلمان فارسی کی عمر 30 سال سے زیادہ تھی, صہیب رومی کی عمر 30 سال سے زیادہ تھی, طفیل بن عمرو دوسی کی عمر 30 سال سے زیادہ تھی, مگر قرآن مجید ان کے عمر قرآن مجید سیکھنے میں کبھی رکاوٹ نہیں بنی. قرآن کو انہوں نے یاد کیا. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم لوگ 10-10 آیتوں کا سبق لیں, 10-10 آیتوں کا سبق ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لیتے. جب تک ان 10 آیتوں کو ہم یاد نہیں کر لیتے, اچھی طرح سمجھ نہیں لیتے اور اس پر عمل نہیں کرتے, پھر دوسرا لیسن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں. جب یہ اصول ہم نے اپنا لیا کیا ہوا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ملی, تدبر قرآن کی دولت ہم کو ملے, اس طرح سے علم کی دولت سے بھی ہم مالا مال ہوئے, عمل کی دولت سے بھی ہم کو اللہ تعالیٰ نے مالا مال کیا. قرآن سے رشتہ جڑا. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ قرآن کے تعلق سے میں جتنا جانتا ہوں کوئی اور نہیں جانتا. قرآن کی کوئی آیت کس وقت نازل ہوئی, کب نازل ہوئی, کیا اس کا حکم ہے, اس کا علم میرے پاس ہے. اگر مجھے معلوم ہوتا کہ مجھ سے زیادہ کوئی جاننے والا ہوتا تو میں اپنے اونٹ پہ سوار ہوتا اور اس آدمی تک سفر کرتا اور معلومات لے کر. قرآن مجید سیکھنے کے لیے عمر کو بہانہ نہ بناؤ, کام کو بہانہ نہ بناؤ. آدمی مر جائے گا, لوگ خبر میں دفنا کے واپس آ جائیں گے, مال کا بٹورا کر لیں گے, لیکن یہی قرآن خبر میں آپ کا ساتھی ہوگی, یہی نماز خبر میں آپ کا ساتھی ہوگی, یہی روزہ خبر میں آپ کا ساتھ دے گا, یہی زکات آپ کا قبر میں ساتھ دے گی. یہ قبر کے ساتھی ہیں, ان سے اپنے رشتے کو جوڑے رکھیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین کچھ کہنے والوں کو, سننے والوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک رکھے اسلام پر, رکھے ایمان پر, رکھے اپنے دوستوں کے قبر, اپنے دوستوں کے قریب رکھے, اپنے دشمنوں سے دور رکھے, ظالموں کے ظلم سے, حاسدوں کے حسد سے, مکاروں کی مکاری, شر پسندوں کے شر سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ جو پریشان حال ہے اس کے پریشانیوں کو دور فرما, جو مصیبت زدہ ہے اس کی مصیبتوں کو دور فرما, جو بیمار ہے شفا کاملہ عطا فرما, صحت عاجلہ عطا فرما. اللہ ہماری زندگیوں میں چین دے, امن دے, سکون دے, راحت دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وَلَا تَقُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَلَا تَقُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ